बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कमाल हो गया है, पाकिस्तान ने भारत को दिन में तारे दिखा दिए हैं। ऐसा हथियार पाकिस्तान के पास आ चुका है नाज़रीन, जिसके बारे में अगले 50 साल तक भारत सोच भी नहीं सकता कि ये उनके पास आ सकता है। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है नाज़रीन, जो आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करने जा रहे हैं कि कुरम के इलाके में, ज़िला कुरम के अंदर पाकिस्तान ने फितनल हिंदुस्तान, फितनल ख्वारिज के परखच्चे उड़ा के रख दिए। बड़ी तादाद नाज़रीन हलाक कर दी गई है, जिसमें 2 अहम कमांडर भी शामिल हैं। ये भी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, भारत पाकिस्तान को ऑपरेशन सिंदूर 2.0 की धमकियां दे रहा है और पाकिस्तान ने उसका बड़ा तसल्ली बख्श इलाज जो है वो तैयार कर रखा है। नाज़रीन, इस वक्त भारत ये प्लान कर रहा है कि वो पाकिस्तान की जो पानी है, पाकिस्तान का जो नेवल एरिया है, वहां से अटैक करने की कोशिश करेगा। पहले भी इसने मुतअद्दिद मरतबा कोशिश की, लेकिन पाकिस्तान के पास ऐसा जदीद तरीन निज़ाम है जिसमें पाकिस्तान ने उनकी जो सबमरीन्स हैं उनको ना सिर्फ डिटेक्ट किया बल्कि उसे लॉक भी कर लिया, जिसके बाद कशीदगी को ना बढ़ाने के लिए उसको हिट करने के लिए छोड़ दिया और वार्न कर दिया। तो जब लॉक कर लिया जाता है मतलब ये कि यू आर अबाउट टू हिट। तो अब जो है वो नाज़रीन, पाकिस्तान के पास एक ऐसी टेक्नोलॉजी आने जा रही है और मैं ये समझता हूँ कि ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसके बारे में खुद भारतीय तज्ज़िया निगार और इंटरनेशनल जो दिफाई मामलात के ऊपर जो बहुत ज़्यादा दस्तरस रखते हैं, वो तमाम तज्ज़िया निगार इस बारे में ये कह रहे हैं कि अगले 50 साल तक भी भारत इस टेक्नोलॉजी को हासिल नहीं कर सकता। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान की जो नई हिंगूर क्लास सबमरीन है वो पाकिस्तानी पानियों के अंदर जाने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। चाइना जो है वो नाज़रीन, इसमें से 6 आबदोज़ें पाकिस्तान के अंदर बना रहा है और 6 आबदोज़ें जो हैं वो चाइना के अंदर बन रही हैं। ये नाज़रीन जो आबदोज़ है ये एक ऐसी सबमरीन है जिसके बारे में आप यूँ कह सकते हैं कि ये एक ऐसी खामोशी के साथ भारत के अंदर जाकर वहाँ पे अपने टारगेट्स को बड़ी कामयाबी के साथ हिट करने की सलाहियत रखती है। और इसकी सबसे बड़ी खूबी ये है कि ये स्टेल्थ आबदोज़ है। नाज़रीन, ये दुनिया की वो स्टेल्थ आबदोज़ है कि जिसमें ये तो ना तो इनका सोनार सिस्टम और ना ही इनका कोई रेडार सिस्टम जो है वो इसे डिटेक्ट कर सकता है। कोई भी डिटेक्शन सिस्टम इसमें कामयाब नहीं है, क्योंकि ये इस तरह से इसका प्रोपल्शन सिस्टम इस तरह का डिज़ाइन किया गया कि ये पानी के अंदर बिल्कुल यूं कह लीजिए कि आवाज़ पैदा नहीं करती। इतनी मामूली आवाज़ होती है कि जो बिल्कुल डिटेक्टेबल नहीं होती। तो इसमें एक और बड़ी सलाहियत यह है कि इसमें बाबर क्रूज मिसाइल जो हैं, यानी लॉन्ग रेंज मिसाइल जो हैं, अपने 700 किलोमीटर दूर तक अपने टारगेट को हिट करने की सलाहियत रखने वाले ये मिसाइल भी इसके अंदर मौजूद हैं। तो मतलब आप समझ सकते हैं कि ये वाली जो कातिल किस्म की टेक्नोलॉजी पाकिस्तान के पास मौजूद है कि पाकिस्तान इसे जो सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटीज़ पाकिस्तान के पास हैं, यानी अगर आप यूँ कह लीजिए कि ग्राउंड के ऊपर खुदा न खास्ता आपके एटमी असासे हिट हो जाते तो आपके पास जो सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी है वो मौजूद है कि आप पानियों के अंदर से जो एटमी मिसाइलों से भारत को निशाना बना सकते हैं और एक एक शहर नाज़रीन निशाना बनाया जा सकता है। वैसे तो नाज़रीन आपको बताया कि भारत ने कभी भी ज़्यादा कोशिश नहीं की कि पाकिस्तानी पानियों के अंदर जो पाकिस्तानी कोस्टल एरिया है वहाँ पे घुसे, क्योंकि पाकिस्तान जो है उसके पास बेशुमार ऑप्शंस हैं। बिल्कुल उनका जो कोस्टल एरिया वो पाकिस्तान के करीब है और पाकिस्तान विद इन नो टाइम उसकी आबादियों को, खुसूसन गुजरात का जो साहिली इलाका है उसको सबको निशाना बना के तबाह कर सकता है। और दूसरा, आपको याद है कि पाकिस्तान ने जो प्रीवियस वार हुई तो इसमें इनका INS विक्रांत जैसे ही निकला तो उसके साथ ही पाकिस्तान ने वहाँ पे जो मिसाइल चलाए, उन मिसाइलों को देखते हुए INS विक्रांत जो है वो फौरी तौर पे अपना चक्कर काट के, मोड़ काट के तो वापस अपने उस एरिया के अंदर पहुंच गया कि दोबारा वहां से निकला नहीं है।
تو پاکستان ناظرین اس وقت چائنا کے ساتھ مل کے ایک ایسی ٹیکنالوجی جو ہے وہ حاصل کر رہا ہے کہ آئندہ آنے والے سالوں کے اندر پاکستانی اور جو چینی ماہرین ہیں وہ ایک اس سے بھی زیادہ جدید ورژن جو ہے وہ بنانے جا رہی ہے۔ تو بھارت ابھی اس کے بارے میں مکمل طور پہ سوچ ہی نہیں سکتا کہ وہ یہ ٹیکنالوجی حاصل کرے گا۔ آپ INS وکرانت اور بلو نیوی اور کیا کیا کچھ بنا کے بیٹھ گئے، لیکن آپ کو نہیں پتا کہ یہ خاموشی کے ساتھ آپ دوست جس کو آپ ڈیٹیکٹ ہی نہیں کر سکتے، کب آپ کے شہروں کے اندر، ساحلی علاقوں کے اندر جا نکلے، ان ایریاز کے اندر، اور وہاں سے نکل کے اچانک جو اپنے تباہ کن میزائل ہے اس سے شہروں کے شہر جو ہے ان کو ملیا میٹ کر دے۔ تو ناظرین یہ ہتھیار جو ہے وہ بھارت کے لیے ڈرونا خواب بن چکا ہے۔ ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے ناظرین، اور وہ یہ ہے کہ پاکستان کی مسلح افواج نے آج ضلع کرم کے اندر دہشت گردوں کا صفایا کر دیا۔ بہت بڑی تعداد میں فتنہ الہندوستان، فتنہ الخوارج کی تعداد ماری گئی ہے، اور یہ آپریشن جو ہے وہ ناظرین انٹیلیجنس بیس کیا گیا تھا۔ اس میں بتایا جا رہا ہے ناظرین کم و بیش 30 سے 40 دہشت گرد جو ہے وہ جہنم واصل ہوئے ہیں، اور یہ تعداد جو ہے وہ بڑھ سکتی ہے کیونکہ زخمیوں کی تعداد بھی کافی ہے۔ ناظرین اس وقت پاکستان کے مختلف علاقوں کے اندر موجود جو دہشت گرد گروپس ہیں ان کے اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف بڑے پیمانے پہ آپریشن جاری ہے۔ 17 دہشت گرد جو ہیں وہ ناظرین ہم نے آپ کو بتایا کہ وہ افغانستان بھاگنے کی کوشش میں پکڑے گئے، ان کو زندہ گرفتار کیا گیا، اس ایران بھاگتے ہوئے وہ پکڑے گئے تھے۔ تو اب جو ہے وہ پاکستان نے یہ ضلع کرم کے اندر بڑی کارروائی انجام دی ہے، اور واضح طور پہ ایک تو افغان طالبان کے ساتھ معاہدے کے اندر موجود ہے، جس میں سعودی عرب، قطر ہے، عرب امارات ہے، یہ تمام ممالک جو ہیں انہوں نے افغانستان کو گردن سے پکڑا ہے کہ دنیا کی کوئی طاقت تمہیں تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں۔ پاکستان جس کے اندر 70 لاکھ کے قریب تمہارے جو پچھلے 50 سالوں سے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تو تم اسی ملک جو ہے وہیں سے بے شمار ان کے ناظرین جو لوگ ہیں وہ جس وقت قیادت کے اندر موجود ہے، تقریباً سارے کے سارے پاکستان میں پیدا ہوئے، پاکستان سے پڑھا انہوں نے، اور اب پاکستان کو آنکھیں نکال رہے ہیں۔ آپ بے شرمی کی انتہا دیکھیے کہ ناظرین اس وقت جو افغان مہاجرین یہاں سے جا رہے ہیں ان کا رویہ بڑا شرمناک ہے۔ پاکستان کو گالیاں دیتے ہوئے آپ کو دکھائی دیں گے۔ آج میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کراچی کے اندر انہوں نے موو کرتے ہوئے وہاں سے مسجد تک جو ہے وہ گرا ڈالی، اور مسجد کے گنبد جو ہیں ان میں سے ان کو گرا کے، ان کو مسمار کر کے، شہید کر کے وہاں سے سریا نکال کے لے کے گئے۔ تو اس حد تک کوئی جو ہے وہ گر سکتا ہے کہ وہ مساجد کو تباہ کر دے، مساجد کو جاتے ہوئے گرا دے۔ یہاں تک کہ ناظرین ایک اور فراڈ وہاں پہ یہ ہو رہا ہے کہ افغانی جو ہیں وہاں پہ جو انہوں نے مکان تعمیر کیے ہوئے ہیں وہ انہوں نے بیچے، یعنی ان ایریاز کے اندر موجود مکانوں کو بیچا ہے، اور جیسے ہی نیکسٹ ڈے لوگ وہاں پہ پہنچے تو پتہ چلا جی کہ سارے کے سارے انہوں نے گرا دیے، پیسے بھی لے لیے لوگوں سے، اور اس کے بعد جو ہے وہ لے کر بھاگ گئے، یعنی وہاں سے نکل گئے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس حد تک یہ نمک حرامی کر سکتے ہیں۔ یعنی آپ جس ملک کے اندر رہے ہیں، اتنا اچھا آپ نے وقت گزارا ہے، وہاں پہ آپ نے اپنے کاروبار بنائے ہیں، آپ کی اولادیں، آپ کی نسلیں جوان ہوئی ہیں یہاں پہ، تو جاتے ہوئے اس طرح سے آپ مقامی لوگوں کے ساتھ کر رہے ہیں کہ آپ کو ہمیشہ سے پھر جو ہم لفظ استعمال کرتے ہیں نمک حرام کا، وہ آپ کے لیے بھرپور طریقے سے فٹ آتا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ دہشت گردوں کے خلاف پاکستانی علاقوں کے اندر آپریشن جاری ہے۔ پاکستان کے وزیر دفاع نے واضح طور پہ کہا ہے کہ افغان طالبان نے اس بات کو ایڈمٹ کیا ہے کہ ہاں افغانستان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے، لیکن اب ہم اسے استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ ناظرین بھارت نے ٹیسٹر لگا کے دیکھ لیا ہے کہ افغانستان کے اندر بیٹھ کر وہ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز نہیں کر سکتا۔ افغان طالبان جو ہیں ان کو بھی اندازہ ہو گیا ہے کہ اگر ہم نے پاکستان کی بات نہیں مانی تو ایک تو ہماری رجیم چینج ہوگی، یہاں سے حکومت ختم ہوگی، دوسرا یہ TDP کے ساتھ جو ہے وہ ہم بھی مارے جائیں گے، کیونکہ اس کے بعد جب پاکستان نے سب کو نکال دیا، پاکستان نے بارڈر بند کر دیا، پاکستان ایک بندہ ادھر نہیں آنے دے گا، ایران نہیں آنے دے گا، تو یہ بتائیے کہ امریکہ یہاں پہ اٹیک کرتا ہے یا کوئی بھی ملک اٹیک کرتا ہے تو پھر اس صورت میں یہ کہاں جائیں گے۔ ناظرین ایک ویڈیو اور بھی سوشل میڈیا پہ وائرل ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ پاکستان نے جو باب دوستی کا علاقہ ہے اس کو آگے تک جو ہے وہ قبضے میں لے رکھا ہے افغانستان کی، یہاں تک کہ افغان طالبان کی جو حکومتی گاڑیاں ہیں، ان کی فوجی گاڑیاں ہیں، وہ تک پاکستان کے قبضے میں ہیں، ان کو دیکھا جا سکتا ہے اس میں فوجی جوان موو کرتے ہوئے۔ تو یہ ناظرین ان کی اوقات ہے، یہ ان کی حیثیت ہے، اسے کہتے ہیں کہ 100 جوتے اور 100 پیاز کھانا۔ تو یہ جوتے بھی کھائے انہوں نے، اور اس کے بعد ان کا سافٹ ویئر بھی اپڈیٹ ہوا ہے۔ اب یہ لگتا ہے کہ کچھ ٹائم ٹھیک رہیں گے، لیکن زیادہ عرصہ یہ ٹھیک رہنے والے نہیں ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔